أشكر إخوتنا وطلابنا الأعزاء إنهم ساهموا في هذه البرنامج بجد ونشاط وبشوق ورغبة. أهنئكم وأقدر جهودكم، وأريد أن ألفت أنظاركم إلى نقطة مهمة. نحن نحاول ونسعى لإحياء اللغة العربية فيما بيننا. صبح لما مدرسة میں آیا تو میں نے اس بورڈ کو پڑھا، اس بورڈ پر جو اشعار ہیں ان کو پڑھا، اور میں نے اپنے اندر جھانکا. ان دونوں شعروں کو میں نے صبح صبح حل کیا کر دیا. ان دو اشعار میں کیا پیغام ہے اور میں نے اپنے اندر ٹٹولا کہ اپنے اندر کیا کمزوری ہے. جیسا کہ مفتی صاحب نے بھی ابتدا میں کہا تھا جب مفتی صاحب اندر مجلس میں تشریف لائے تھے کہ یہ جو حفلہ ہے یہ معلمتنا، یہ ہمیں تعلیم دینے والی مجلس ہے، یہ جلسہ جو ہے، اور میں ہر جلسے سے کچھ نہ کچھ سیکھتا رہتا ہوں. تو ہم نے بھی اس جلسے سے یہی سیکھا ہے کہ انشاءاللہ ہم جو ہے عربی بولنے کی مشق کریں گے. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث، فإني عربي ولسان القرآن عربي ولسان أهل الجنة عربي. وقال عمر رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. وقال أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية كما تتعلمون حفظ القرآن. أيها المدير ومسؤولي المدرسة وأساتذتي الأجلة وتلاميذي الأعزاء، إني قد سمعت وشاهدت البرنامج من البداية حتى الآن. قد سررت الحمد لله. اليوم إني نظرت برنامج الطلاب قد سررت جدا. أدعو لهم من قلبي. الله يفوز بهم في الدنيا والآخرة. أيها الطلاب الأعزاء والأساتذة، سمعت وشاهدت نشاطات طلابنا العلمية والأدبية والثقافية من أنشودة وخطبة ومكالمة وانحدار، كانت رائعة جدا جدا. الحمد لله، آج یہ مجلس اور آپ کو یہ اچھا الحمد للہ بہت اچھا رہا، اللہ پاک قبول فرمائے. اتنی جو باتیں آپ کے سامنے آ کر رکھنا ہے، پہلے تو یہ ہے کہ آپ لوگوں نے اس وقت عربی کی مشق کرنا شروع کی، ہمارے پکو سے مخالف ہے، تو یقیناً پہلے دن دوسرے دن پہلے ہفتہ آپ کے ذہن اور طبیعت کا بہت زیادہ جو ہے بار گزرا ہے، بہت مشکل لگا ہوگا. اور آخری دن تو پہلے دن جو طبیعت تھی وہ آج کے دن میں کیسے پڑ گئی، اس لیے مشق کی محنت تھی تو آپ کا شوق بھی بڑھا اور محنت بھی بڑھی. تو جتنا شوق بڑھے گا اتنا آپ کے لیے آسان ہوگا، اور جتنی محنت بڑھے گی تو کسی چیز اس میں یاد رکھنے کی ہے. ہم سب عربی تکلم کرنا چاہتے نہیں چاہتے، ہم سب چاہتے ہیں کہ عربی پہنچا رہا ہے آپ کو، تو اس کے لیے سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ شوق، ہمارے شوق میں اضافہ ہوگا. اور دوسری چیز یہ ہے کہ جھجھک دور ہو جائے، جب تک جھجھک دور نہیں ہوگی آدمی بول نہیں سکتا، جھجھک تو ہوگی بات کرنے میں. دو تین الفاظ آپ ایک جملہ بولنا چاہ رہے ہیں، دو لفظ آ رہے ہیں، تیسرا لفظ عربی نہیں آ رہا، بولنا چاہ رہے ہیں اس میں چار پانچ لفظ آ رہے ہیں، لیکن دو تین آپ کو عربی آ رہی ہے، جھجھک ہو گئی عربی یاد نہیں آ رہی تو اس کو چھوڑنا نہیں ہے. مولانا انو صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے میں نے کہتے ہوئے سنا، علماء سے فرماتے تھے کہ عربی بولنا سیکھو، اور اس کے لیے سب سے پہلے جھجھک کو دور کرو. گدے کو گھوڑا بولو، گھوڑے کو گدھا بولو، لیکن بولو. بچوں کے لیے بہت ہی غنیمت موقع ہے،
जो बोझ समझेगा वो तो आगे बढ़ना बहुत मुश्किल है, लेकिन जो इस बोझ को बर्दाश्त करेगा वो पढ़ाई के मुकम्मल होने के बाद इंशाअल्लाह असातिज़ा का और जिम्मेदारों का शुक्रिया अदा करेगा कि कितना हम पर एहसान किया, मेहनत करके हमको तैयार करके शर्मिंदगी से बचाया। क्योंकि टीम के अंदर जब कमी होती है तो आदमी एहसास और कमतरी में मुबतला होता है, सर उठाकर बात नहीं कर सकता, ऊंची आवाज में बात नहीं कर सकता। तो ये बहुत गनीमत मौका है, खासतौर से तलबा के लिए भी इसके अंदर खूब आगे बढ़ने की कोशिश करते रहो।